माशाल्लाह। सो दुरूद पाक की इस रूह अफजा एक किस्म के माहौल से एक रूह फजा पुर फजा जो एक माहौल बना है, इसका मतलब है कि नूर मदद सेगमेंट की तरफ हम आ चुके हैं। और ये वो सेगमेंट है जहाँ पे पूरे मुल्क से 9 ममालिक में किए गए ऑडिशंस में से मुंतखब शुदा 20 सनाखान हिस्सा ले रहे हैं। पहला राउंड चल रहा है, आज चौथा दिन है, जिसका मतलब है कि हर रोज़ 4 सनाखान अपनी मर्जी का कलाम जो है वो पेश करते हैं। पाँचवें रोज़े के बाद से यानी पाँचवें दिन के बाद से जो छठा दिन होगा उसमें एलिमिनेशंस का आगाज़ हो जाएगा और इस तरह से टॉप 3 तक जब फाइनल पहुंचेगा उनमें से कोई एक सनाखान हासिल कर सकेगा हबीब ऑयल मिल्स की तरफ से एक खूबसूरत सी गाड़ी इनाम के तौर पर। और ये इनाम और इकराम है उन लोगों का जो सनाखानी में इस उम्र में इतना दिल लगाए हुए हैं, जो यकीनी तौर पर अल्लाह ताला इनके जज्बे को, इनकी अकीदत को, इनकी शौक़ को, इनकी लगन को भी कबूल और मकबूल करे। और आज जो हिस्सा ले रहे हैं हमारे साथ, उनके नाम में आपसे मुतारिफ़ करवाऊंगी, लेकिन उससे पहले जजेस हज़रात इरशाद आज़म चिश्ती साहब तशरीफ़ फरमा है, फरहान अली वारिस साहब तशरीफ़ फरमा है, सैयद सबीउद्दीन रहमानी साहब तशरीफ़ फरमा है। आप सबको बहुत शुक्रिया। और अगर आपकी इजाज़त हो तो हम आगाज़ करें। ज़ीशान अज़हर। मेरा नाम ज़ीशान अज़हर है और मैं मंडी भावलदीन फालिया का रहशी हूँ। किसी दोस्त से मुझे पता चला कि ए प्लस के ऑडिशन्स हो रहे हैं, तो मैंने भी मेहनत की, फिर तैयारी करके मैं यहाँ पे आया। इससे पहले मैंने स्कूल लेवल में भी काफ़ी मुकाबले विन किए हैं। रुखे मुस्तफा को दे मुस्तफ़ा को देखा तो दियों ने जलना सीखा, ये करम है मुस्तफ़ा का, शबे गम ने जलना सीखा, ये जमीन रुकी हुई थी, ये जमीन रुकी फलक थमा हुआ था, ये जमीन रुकी हुई थी, ये फलक थमा हुआ था, चले जब मेरे चले जब मेरे मोहम्मद तो जहाने चलना सीखा, चले जब मेरे मोहम्मद तो जहाने चलना सीखा, रुख मुस्तफ़ा को देखा। माशाल्लाह जी, जनाब जजेस हज़रात माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छे अंदाज में आपने पढ़ा और तलफ़ के अतबार से भी ठीक है और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बहुत आपकी आवाज़ माशाल्लाह बड़ा डिफरेंट ट्यून है आपकी आवाज़ का और
थोड़ी सी वाइब्रेशन हो रही थी शुरू में, जहाँ स्टे नोट होता है ना उस जगह, जगहें आपने बहुत अच्छी लगाई, बड़ी अच्छी आमद आपने हर जगह दिखाई, लेकिन कुछ जगहों पर ऐसा भी हुआ कि आप बहुत जल्दी जल्दी में थे, यानी उन थोड़ा सा ठहरा कर बोलते और वाजे करके बोलते तो और खूबसूरती आ सकती थी। बेटा जीशान, सबसे पहले तो ये बात जहन में रखो कि एक पढ़े हुए कलाम का जो तासुर पहले से कायम हो चुका होता है ना, अब ये पूरा कलाम सॉफ्ट इमेज में है, पूरा ज़ाहिर है आपके जहन में भी होगा। इसको अगर आप अपने स्केल के लिए मुंतखब कर रहे हैं तो अब आपको उसमें कोशिश करनी चाहिए कि या तो कुछ ऐसा करें कि पिछले कलाम का तासुर बिल्कुल ख़त्म हो जाए, लोग कहें यार ये पढ़ा, वरना हमेशा क्या होता है ऐसे कलाम को इंतखाब करने के लोग मैच करते हैं कि यार वैसा नहीं होगा, वैसा नहीं होगा, इस परेशानी में। तो जब आप इस धुन को इख्तियार कर रहे थे कलाम नया कर लेते ताकि लोगों के जहन में वो सॉफ्ट इमेज नहीं रहता उसका। अब ये बहुत आसानी से सहूलत से कहने वाली जगहें हैं जिसको आपने मुर्खियों में बहुत जल्दी जल्दी अदा किया है, जिसकी वजह से पढ़त आपकी बहुत अच्छी है, मज़बूत पढ़ने वाले हैं, आपका गला हसीन है, आपकी सीना मज़बूत है माशाल्लाह, जो पढ़ने में मदद करती हैं चीज़ें वो सब हैं, लेकिन ये शऊर भी नात खां को होना चाहिए, पता है कि नहीं करता मुंतबिक ठीक है, तो उससे क्या होता है तासुर जब ख़त्म हो जाए कैफियत का वो फिर मसला बनता है। अब मैं एक छोटा सा मिसाल के तौर पर तुम्हारे जहन में होगा लेकिन चूंकि मैंने जो बात कही है लोग जस्टिफिकेशन मांग सकते हैं तो मैं बताता हूँ इस कलाम का असल इमेज क्या। रुख मुस्तफा को देखा, रुख मुस्तफा को देखा तो दियों में जलना सीखा, मुस्तफा को देखा। अब एक एक लफ्ज़ नगीने की तरह आ रहा है, सहूलत से आ रहा है। आपने जिस धुन का इंतखाब किया उसको बहुत जल्दी कर ली, इससे एक तासुर कम हुआ, बहुत अच्छा पढ़ने वाले हैं आप, इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो आगे कामयाब रहेंगे। बहुत शुक्रिया, और हम एक मुख्तसर से वक्फे के लिए रुकेंगे और उसके बाद दोबारा नूरे रमजान में आपसे मुलाकात। और अगर हमने ये कुरान किसी पहाड़ पर नाजिल कर दिया होता तो तुम देखते कि वो अल्लाह ताकि वो अपनी हालत पर गौर करें। खुश आमदी नूर रमज़ान ट्रांसमिशन में। शाह साहब, नूर मदद सेगमेंट मुझे खुद बहुत पसंद है, कोई शक नहीं। ये मैं समझता हूँ कि हम मौजूद यहाँ होते हैं और कैफियत जो उनसी मदीने वाली होती है, ख्याल मदीने चला जाता है। और मैं नूर मदद के बाद बिल्कुल ये सच कहूँगा, जजेस को भी कहूँगा और सारे पार्टिसिपेंट्स को भी, कि जो इश्क मुस्तफ़ा है वो बढ़ जाता है, वो इस माहौल की वजह से अल्लाह के रसूल की जो मोहब्बत है वो बढ़ जाती है। बिल्कुल। और एक और चीज़ बहुत अच्छी लगती है वो मुझे, इस उम्र में इन बच्चों के अंदर इस अकीदत, इस शौक और इस जज्बे का पाया जाना, माशाल्लाह, जो कि एक बड़ा हौसला अफजा बात है कि जब तक हमारी आने वाली नस्लें, इजाजत हो तो हम अपने अगले कंटेस्टेंट को यहाँ पे दावत दें। हसन अली अब्बास तशरीफ लाए हैं जहलम से। मेरा नाम हसन अली अब्बास है और मेरा ताल्लुक जहलम से है, और मुझे नात का बचपन से ही शौक था, और मैंने इस्लामाबाद में ऑडिशन दिया था, माशाल्लाह बहुत अच्छे सनाख्वानों ने वहाँ पे शिरकत फरमाई। मुझे ए प्लस की तरफ से कॉल आई कि आपकी सिलेक्शन हो गई, मैं काफ़ी खुश था, और मैं सबसे पहले जाके अपने घर फैमिली को बताया, वो काफ़ी खुश हुए, और इंशाल्लाह बहुत अच्छे अच्छे सुना खान सेलेक्ट हुए हैं 20 पूरे पाकिस्तान से, इंशाल्लाह मैं ही नूरे मदद का टाइटल जीतूँगा। के लिए
مجھے ہے کریم بھی کیسا کریم ہے اعظم میرا کریم بھی کیسا کریم ہے اعظم کہ میرا عیب بھی جس کو ہنر نظر آئے میرا عیب بھی جس کو ہنر نظر آئے جو دیکھنے میں بڑے دیدور نظر آئے تیرے حضور سبھی بے ہنر نظر آئے ماشاء اللہ بیٹا بہت اچھا پڑھا تھوڑی سی محنت اور ٹھیک ہے باقی سب ٹھیک جی بہت اچھا پڑھا کچھ جگہوں پر بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کی اور کیا بھی ہے دو تین چیزیں میں آپ کو بتاتا چلوں جو میں نے نوٹ کی تھی تو انترے کے جو دوسری لائن میں جب آپ اتار رہے تھے ویریشن کی وجہ سے کچھ جگہوں پر آپ ایک دم سے کمزور سے ہو گئے تھے سر کے حوالے سے دوسری چیز کہ آپ نے مائک کی پلیسنگ تب تک نہیں چھوڑنی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے مائک میں اس وقت کتنا ڈیلے ہے کتنا ریورب ہے ابھی مائک میں اتنا ریورب ڈیلے نہیں تھا کہ آپ پیچھے ہٹیں اس کا ایک تاثر بنتا ہے ایک ماحول بنتا ہے جب آپ پیچھے ہٹتے ہیں لیکن ایک دم سے پیچھے بھی نہیں ہٹا جاتا اس بات کا اس سے کیا ہوا آپ کے لفظ جو ہیں وہ کٹ گئے فلور پہ تو سنائی دیے شاید ٹی وی پہ نہ سنائی دیے گئے وہ جو مائک سے ہٹنے کا اور واپس آنے کا جو ایک چالا کہتے ہیں نا جس کو وہ ایک ماحول بنتا ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے ایز پر ڈیلے ایز پر ریورب کتنا ڈیلے ہو کتنا ڈیلے ہو یہ مائک سے کھیلنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے تو اس کا بھی خیال رکھا کریں کہ کس وقت ہم نے کتنی دیر کے لیے مائک سے ہٹ بیٹا بہت اچھا پڑھنے والے ثنا خواہ ہو تم اس لیے کہ تمہارے اندر لفظ کو جمع کر پڑھنا تلفظ کو واضح کرنا اس کے صوتی تاثر کو تو تمہارے لیے کھل جاتی جگہیں اور تم زیادہ آسانی سے زیادہ واضح انداز میں اس کو کہہ سکتے تھے ظاہر ہے روزے میں ہم سب کے ساتھ یہی ہوتا ہے لیکن بہت باصلاحیت ہو ماشاء اللہ اور تم نے بعض جگہوں پر ہوا کا تاثر جو بہت خوبصورت پیش کیا تو مجھے لگتا ہے کہ تمہاری تربیت پوری ہے لیکن اس کا اظہار ظاہر ہے کہ ہونا بھی چاہیے اور اسی پر نمبر ملتا ہے بہت اچھا پڑھتے ہو ایک ہوا کے علاوہ بھی ایک اور انترے میں ایک لفظ تھا وہ بھی بڑا خوبصورت التجا اور ایک بات کا ذہن میں اور رکھا کریں تمام پڑھنے والے بچے کہ جب ہم نعت کی ابتدا کرتے ہیں نا پہلا لفظ بہت جما کر اور واضح ہونا چاہیے اسی طرح ہم آخر میں بالکل ہم سمجھتے ہیں ہمارا کام ہو گیا لیکن آخر تک آپ کے الفاظ کو بہت واضح اور جمع ہوا ہونا چاہیے جہاں تک آپ ختم کرتے ہیں ورنہ تاثر خراب ہو جاتا ہے ساری محنت کرتے ہیں اور اینڈ میں جا کے ایسا لگتا ہے جیسے چھوڑ کے بھاگ گئے
جی بہت شکریہ حسان, تشریف رکھیے بیٹے. اور اب میں دعوت دوں گی, لاہور سے تشریف لائی ہیں فروہ وقاص. میرا نام فروہ وقاص ہے اور میں لاہور سے بلانگ کرتی ہوں. میں ایک ہاؤس وائف ہوں اور میرے ہسبینڈ مجھے بہت سپورٹیو ہیں ہر لحاظ سے. مجھے نعتیہ مقابلہ جو بھی مطلب اس طرح کے ایونٹس ہوتے ہیں مجھے وہاں وہ خود لے کر جاتے ہیں, اس کے لیے ٹائم نکالتے ہیں. اور میں میرے ان لاز بھی بہت سپورٹیو ہیں اس کے لیے. اور جب مجھے کال آئی تو میری ساس اور میرے ہسبینڈ بہت خوش ہوئے. میرے فادر جو ہیں ان کی آواز ماشاء اللہ بہت اچھے نعت خواں تھے وہ, اور وہی میری انسپریشن ہیں. میرے دل میں ہے یاد محمد, میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ, تاجدار حرم کے کرم سے, تاجدار حرم کے کرم سے آ گیا زندگی کا کرینہ. میرے دل میں ہے یاد محمد, دل شکستہ ہے میرا تو کیا غم, دل شکستہ ہے میرا تو کیا غم, اس میں رہتے ہیں شاہ دو عالم, اس میں رہتے ہیں شاہ دو عالم. جب سے مہمان ہوئے ہیں وہ دل میں, جب سے مہمان ہوئے ہیں وہ دل میں, دل میرا بن گیا ہے مدینہ. میرے دل میں ہے یاد محمد, میرے ہونٹوں پہ ذکر ماشاء اللہ. فروہ وقاص, میں آپ کو عمدگی انتخاب کلام کی داد ضرور دوں گی, لیکن باقی پڑھنے کے بارے میں جو ہے ہمارے ججز ماشاء اللہ اور محنت کریں بیٹا, ٹھیک ہے, اور پختگی آئے گی انشاءاللہ اور آپ اور اچھا پڑھیں گی یقیناً. تو پڑھتے رہیے اور محنت کرتے رہیے, کیونکہ کوئی کام دنیا کا کوئی کام انتھک محنت کے بغیر. سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ یہاں تک آپ پہنچی. آپ کی آواز بہت سافٹ اور بڑی اٹریکٹیو آواز ہے, یعنی ایک فیمیل وائس جو ہوتی ہے جو دل میں اترنے والی ہوتی ہے. یعنی جس انداز سے آپ پڑھی ہیں, جو کلام آپ پڑھی ہیں, آواز کے مطابق ہم اس تاثر میں جاتے ہیں. جہاں پر پڑھت کی بات ہے وہاں پر دیکھیے, ہر کلام کا ایک اپنا ایک ٹیمپو ہوتا ہے, ایک ردم ہوتا ہے, چاہے وہ سلو ٹیمپو ہوتا ہے, اس کے عرصے کے مطابق جو لفظوں میں ہم عرصہ دیتے ہیں, کس لفظ کو کتنی دیر تک کھینچنا ہے, اس کے اندر مجھے کمزوری نظر آئی. بہت ساری جگہوں پر آپ آخر میں جب مدینہ استعمال کرتے تو بہت زیادہ لمبا کر دیتے تھے, بہت ساری جگہوں پر آپ نے لائن چھوڑنی ہے اس کے بعد گیپ بہت زیادہ ہو جاتا تھا کبھی کبھی, اور آواز کیونکہ بیچ میں ایک بار خراب ہوئی تھی وہ اکثر ہو جاتی ہے, لیکن مقابلہ اس میں خیال کرنا چاہیے. لیکن سر آواز خراب ہونا وہ وقت کی وجہ سے, کبھی نیند پوری نہیں ہو رہی اس کی وجہ سے ہو جاتا ہے, سر کا پکا رہنا ضروری ہوتا ہے.
کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, میرے خود کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ آواز میری بہت زیادہ, سے میں اب 2-3 گھنٹے سوتا ہوں 24 گھنٹے کے اندر, آواز کے لیے سونا ضروری ہے, تو کبھی کبھی اونچے اسکیل پہ فرسٹ سبھی بھائی مجھ سے کہہ رہے تھے کل آپ تم پڑھ رہے تھے تو اس کو تمہیں یوں کرنا چاہیے تھا, کیونکہ سارے آواز, لیکن میں اس کو سر کو رکھا ہوا تھا کہ نہیں سر پک پورا بول دوں. تو آپ نے دونوں چیزیں ذہن میں رکھنی ہیں کہ آپ کی آواز کہاں تک چل رہی ہے, اس کو کس طرح سے آپ نے نبھانا ہے. لیکن بات وہی ہوگی کہ انتخاب کلام آپ کا بہت اچھا ہے, اور انتخاب اسی کلام کا کیا جا سکتا ہے کہ جو آپ ہر دفعہ مقابلے کے اندر آپ ہر فارم پہ, آپ کی طبیعت خراب ہے نہیں ہے, آپ ہر انداز سے اس پہ عبور حاصل کرتی ہوں, تو مقابلے کے اندر کم سے کم ایسا کلام پڑھنے کے اعتبار سے بھی اور سلیکشن کے اعتبار سے بھی, شاعری کے حساب سے تو ظاہر ہے کلام بہت اچھا ہے. باقی سبھی بھائی آپ کو مبارک ہو, اللہ نے آپ کو بہت اچھی آواز دی ہے, لیکن اللہ رب العزت کی اس نعمت کو انسان محنت سے نکھارتا ہے, اور ظاہر ہے کہ ہمارے یہاں خواتین کو پڑھنے کے مواقع بہت کم کم ملتے ہیں, محافل میں پڑھتے ہیں ہم لوگ, لیکن جب کسی شعبے میں آتے ہیں نا تو محنت ہی آپ کے حسن کو, آپ کے پڑھنے پڑھت کے حسن کو اجاگر کرتی ہے. تو آپ کی آواز کی انفرادیت اپنی جگہ ہے, آپ نے جس کلام کا انتخاب کیا, جس کی طرح فرح نے اشارہ کیا, وہ بہت خوبصورت تھا, اس میں رچاؤ اور زیادہ پیدا ہو سکتا تھا, لیکن وہ اس وقت ہوتا جب آپ کی ریاضت مضبوط ہوتی, لیکن بہت اچھا پڑھ سکتی ہیں آپ, ایک کامیاب نعت خواں کے تمام سمجھتا ہوں کہ یہاں تک بھی آپ اپنے والدین کے اور اپنے ان لاز کی, اپنی ساس سسر کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے, شوہر ظاہر ہے سپورٹو ہو تو اہم یہ ہے کہ بطور نعت خواں آپ محافل کی ایک کامیاب نعت خواں ہو سکتی ہیں اور ہوں گی یقیناً, تو آپ کو تو ظاہر ہے کہ مقابلہ ویسے بھی مسئلہ نہیں ہے آپ کے لیے, کیونکہ محفل میں پڑھنا زندگی کے ساتھ ہوتا ہے, مقابلے میں ہم بہت باریکیاں نوٹ کرتے ہیں, لیکن اس کی طرف بھی محنت کریں تو آپ کی آواز میں مزید نکھار آ جائے گا انشاءاللہ. شکریہ فروا, تشریف رکھیے گا, اور اگلے نعت خواں کو یہاں دعوت دینے سے پہلے ایک مختصر وقفہ لینا ہے ہمیں, ساتھ رہیے گا. خوش آمدید, آپ دیکھ رہے ہیں اے ٹی وی اے پلس کی نور رمضان ٹرانسمیشن, اور اب باری جس نعت خواں کی ہے وہ موجود ہیں, حافظہ فائزہ رسول, اور ان کا تعلق لاہور سے. السلام علیکم, میرا نام حافظہ فائزہ رسول ہے اور میں لاہور سے ہوں, اور میں ایف ایس سی کی طالبہ ہوں, اور میں ایک مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں. میں نے پہلے کسی مقابلے میں حصہ نہیں لیا, پہلی دفعہ اس مقابلے میں حصہ لیا ہے, اور میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں, اور میری دلی دعا ہے کہ میں اس میں کامیابی حاصل کروں. جب میں یہاں سے آڈیشن دے کر گئی تھی تو مجھے بالکل بھی امید نہیں تھی کہ میں اس میں سلیکٹ ہو جاؤں گی, تو جب مجھے کال آئی تو مجھے بہت خوشی ہوئی, اور سب سے پہلے میں نے والد صاحب سے شیئر کیا, انہوں نے بھی مجھے بہت سراہا اور بہت خوشی ہوئی انہیں بھی. یوسف کو تیرا تار بنایا, ایسا تجھے خالق نے, بے یار و مددگار مددگار جنہیں کو
مددگار بن ایسوں کا تمہیں یاروں مددگار بنایا ایسا تجھے خالق ماشاءاللہ بیٹا بہت اچھا پڑھا آپ نے کہیں کہیں اصلاح کی ضرورت ہے ادھر توجہ کریں یعنی لے اور سر کے اعتبار سے بھی اور کلام کے اعتبار سے بھی باقی آپ نے آن دا ہول بہت اچھا آواز ماشاءاللہ بہت اچھی بڑی مضبوط آواز ہے بڑی جاندار آواز ہے شروع میں تھوڑی کمزوری سے آپ نے پڑھا تھا انترا بہت اچھا آپ نے اٹھایا تھا میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی آپ کو محنت کی ضرورت ہے جتنی اچھی آپ کی آواز ہے تھوڑی سی اور محنت کریں تو اور اچھا ہو اللہ جب ایسی آواز دے تو پھر اس کے ساتھ محنت اور ریاضت انسان کو ضرور کرنی چاہیے بہت اچھا پڑھا آپ نے ماحول بھی تھا رنگ بھی بنایا لیکن پازز تھوڑے زیادہ تھے اگر اس کو ذرا زندگی کے ساتھ لیں گے نا نعت کو تھوڑا نیند کا غلبہ لگ رہا ہے اس وقت آپ پہ تو اگر نیند کو پیچھے کر کے زندگی سے پڑھیں گے تو بہت کامیاب ہوگی ان شاء اللہ بہت شکریہ گڈ لک تمام کنٹیسٹنٹس کو اور جیسے شاہ صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا کہ جیتے گا کوئی ایک اس طرح سے لیکن عقیدت کس کی منظور ہوتی ہے کس کی زیادہ بارگاہ میں قبولیت ہے کون زیادہ آگے رسائی پاتا ہے وہ یقین تھا یہ سب جیتے ہوئے ہیں الحمدللہ بہت خوبصورت الحمدللہ ایک مقابلوں کا جو انعقاد ہوتا ہے نا اس میں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ وہ معاملہ نہیں ہے معاملہ تو یہ ہے کہ عقیدت مصطفیٰ بالکل محبت مصطفیٰ دیکھیے ایک نور عشق مصطفیٰ معیار یہ ہے ایک حبیب کا انعام لے کر جائے گا اور سب کے سب حبیب خداوند کی رضا لے کر جائے گا بہت بڑا بہت عمدہ ہے اگر اجازت ہو تو اللہ کا ذکر ہے سب ساتھ شامل ہوں گے تو یقیناً اس کی برکات نازل ہوں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر حیرت سے خود کو سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو لایا کہاں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے
سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے سنگ اسود تیرا مقدر اللہ اللہ اکبر اللہ